अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, आज मैं आपको दुनिया की सबसे ज़्यादा पावरफुल समझी जाने वाली कंट्री अमेरिका के बारे में बहुत ही दिलचस्प इंफॉर्मेशन बताऊंगा, इसलिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, उर्दू में इसे रियासत-ए मुत्तहिदा, अंग्रेजी में यूनाइटेड स्टेट्स और उर्फ आम में लफ्ज़ अमेरिका इसी कंट्री के नाम से मंसूब किया जाता है। इनके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और USA भी कहा जाता है। ये मुल्क दुनिया का सबसे अहम और ताकतवर तरीन मुल्क समझा जाता है। ये मुल्क तकरीबन पिछली एक सदी से दुनिया के उफक पर छाया हुआ है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसको दुनिया का हर एजुकेटेड फर्द से लेकर अनएजुकेटेड फर्द तक जानता है। ये मुल्क फौजी और मुआशी लिहाज से इतना मजबूत और ताकतवर है कि दुनिया इसे वाहिद आलमी ताकत मानती है। 96 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ ये मुल्क दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। यहाँ तकरीबन 33 करोड़ लोग आबाद हैं। यहाँ के लोगों का मयार जिंदगी बहुत बुलंद है। यहाँ $40,000 कमाने वाले को मिडिल क्लास समझा जाता है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के तफावत पाए जाते हैं। इस मुल्क में जहाँ एक तरफ बड़े बड़े शहर नजर आते हैं तो दूसरी तरफ आपको छोटे छोटे देहात देखने को मिलेंगे। एक तरफ फैक्ट्रियों और कारखानों का शोर है तो दूसरी तरफ खामोश खेत। एक तरफ अलहाद और बेदीनी है तो दूसरी तरफ चर्च जाने वालों का हजूम। यहाँ दुनिया का हर मौसम पाया जाता है, लेकिन जुग्राफियाई लिहाज से इस मुल्क का शुमाली हिस्सा बहुत सर्द और जनूबी हिस्सा बहुत गर्म है। दोस्तों, अगर आबादी के फर्क की बात की जाए तो इसमें यूरोप, एशिया और अफ्रीका के तमाम कंट्रीज के लोग आबाद हैं, जिनके रस्म व रिवाज, तर्ज मुआशरत और आदाब जिंदगी एक दूसरे से कतई तौर पर मुख्तलिफ हैं। लेकिन इन तमाम इख्तलाफात के बावजूद आज़ादी, मसावत और शख्सी हकूक की ऐसी रवायात हैं जो सब में कदरे मुश्तरक हैसियत रखती हैं और जिन्होंने पूरे मुल्क की आवाम को एक माला में प्रो रखा है। इस मुल्क के मशरिक यानी ईस्ट में बहर ओकियानूस, मगरब यानी वेस्ट में बहरुल काहिल, शुमाल यानी नॉर्थ में कनाडा और जनूब यानी साउथ में मैक्सिको वाक़ है। दोस्तों, आप ये जानकर हैरान होंगे कि दुनिया की सबसे ज्यादा गाड़ियां अमेरिका की सड़कों पर चलती हैं। यहाँ दुनिया के सबसे ज्यादा खरबपति लोग रहते हैं। यहाँ के लोग दुनिया में सबसे ज्यादा गाड़ियां, मोबाइल और लैपटॉप बदलते हैं। अमेरिका एक ऐसा मुल्क है जिसकी अपनी बाकायदा स्पेस यानी खलाई फौज है। नासा को दुनिया का बड़ा खलाई इदारा और पेंटागन की इमारत को दुनिया की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी का इदारा माना जाता है। अमेरिका का आइन बहुत मुख्तसर है जो 7 दफात और 27 तरामीम पर मुश्तमिल है और इसमें 4000 अल्फाज हैं जिसको सिर्फ आधे घंटे में पढ़ा जा सकता है। ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मुस्तकिल मेंबर है। गंदम, मकई, चावल और सूरजमुखी की पैदावार के लिए दुनिया में ये मुल्क नंबर 1 पे है। यहाँ दुनिया की तीसरी बड़ी सियाहत की सनद है। दुनिया में सबसे ज्यादा एटमी हथियार अमेरिका की फौज के पास है। अमेरिका की फौज को दुनिया की सबसे बड़ी और मजबूत फौज माना जाता है। इस इदारे की इब्तदा 14 जून 1775 में रखी गई। इसका सालाना बजट 738 बिलियन अमेरिकी डॉलर है, जो दुनिया में सबसे ज्यादा फौज पर खर्च होने वाला बजट है। अमेरिका की नेवी और फिजाइया फोर्सेस को दुनिया की नंबर 1 फौज माना जाता है। दुनिया की दूसरी बड़ी इकॉनमी इस मुल्क की है। यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म इंडस्ट्री हॉलीवुड मौजूद है। यहाँ 73.7% लोग ईसाइयत को मानते हैं, 2.1% लोग यहूदियत मजहब और 0.8% लोग इस्लाम को मानते हैं। 28 जून 1972 से अमेरिका में सजाए मौत को खत्म कर दिया गया था। दोस्तों, अगर अमेरिका की तारीख की बात की जाए तो अमेरिका को स्पेन के सियाह क्रिस्टोफर कोलंबस ने 1492 में दरियाफ्त किया था। इससे पहले दुनिया इस खित्ता से बिल्कुल नावाकिफ थी। हिस्ट्री में अमेरिका की दरियाफ्त को न्यू वर्ल्ड यानी नई दुनिया के नाम से याद किया जाता है। 1496 में बरतानवी बादशाह हेनरी हफ्तम ने बरतानवी नौ आबादियात के क्याम के लिए अमेरिका के मशरकी किनारे और शुमाल में न्यू फाउंडलैंड का इलाका तलाश किया। फ्रांसीसियों ने नोवा स्कोशिया, सेंट लॉरेंस नदी, सिपसी नदी और खलीज मैक्सिको का इलाका दरियाफ्त किया था। अंग्रेजों ने पहली नौ आबादी 1607 में जेम्स नाउन यानी वर्जीनिया में कायम की। 1732 तक यूरोप की मुख्तलिफ अक़वाम अमेरिका में अपनी अपनी नौ आबादियाँ कायम करती रही, जिनके तसादम आपस में और अमेरिका के कदीम बशिंदों रेड इंडियन से होते रहे।
آخر کار انگریزوں نے 1763 تک تمام یورپی اقوام کو شکست دے کر کینیڈا اور شمالی امریکہ پر اپنی حکومت قائم کر لی۔ شمالی امریکہ میں انگریزوں نے فرانسیسی باشندوں کے ساتھ 7 سال تک جنگ لڑی، جس میں انگریز جیت تو گئے لیکن معاشی لحاظ سے انگلینڈ بہت کمزور ہو گیا۔ اسی لیے انگلینڈ کی حکومت نے اپنی معاشی پوزیشن کو مضبوط کرنے کے لیے اس علاقہ میں آباد امریکی نو آبادیوں پر مختلف قسم کے ٹیکس عائد کر دیے، لیکن امریکی باشندوں نے ان قوانین اور ٹیکس کی سخت مخالفت کی اور ٹیکس دینے سے صاف انکار کر دیا۔ ورجینیا کالونی کی ایک تجویز پر 5 ستمبر 1774 کو فلاڈلفیا کے مقام پر تمام کالونیوں کے نمائندے کا ایک اجلاس ہوا۔ اس اجلاس کو پہلی براعظمی کانگریس یعنی فرسٹ کانٹیننٹل کانگریس کہا جاتا ہے۔ اس اجلاس میں اتحاد قائم رکھنے، غیر ملکی مال کا بائیکاٹ اور قوانین کے خاتمے کے لیے ایک عرضداشت یعنی ٹینشن انگلینڈ کے بادشاہ جارج سوم کو بھیجی گئی، جس کو بادشاہ نے ٹھکرا دیا۔ اس طرح انگلینڈ کی انتظامیہ اور حریت پسندوں کے درمیان باقاعدہ جھڑپوں کا آغاز ہوا۔ 10 مئی 1775 کو تمام کالونیوں کے نمائندوں کا پھر اجلاس ہوا، جس کو دوسری براعظمی کانگریس یعنی سیکنڈ کانٹیننٹل کانگریس کہا جاتا ہے۔ اس اجلاس میں آزادی کے حق میں ووٹ دیا گیا اور جارج واشنگٹن کو عوامی فوج کا کمانڈر ان چیف بنایا گیا۔ 23 اگست 1775 کو انگلینڈ کے بادشاہ نے یہ اعلان کیا کہ نو آبادیات کے لوگوں نے بغاوت کر دی ہے، اور بالآخر 4 جولائی 1776 کو باقاعدہ امریکہ کی آزادی کا اعلان کیا گیا۔ اس اعلان نے گویا ایک نئی امریکن نیشن کی تخلیق کی۔ امریکی باشندے اسی تاریخ کو ہر سال یوم آزادی مناتے ہیں۔ امریکی باشندوں کے لیے امریکی کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، چاہے وہ شمالی امریکہ میں رہتے ہوں یا جنوبی امریکہ میں۔ دوستو، امریکہ کا صدارتی نظام حکومت یعنی پریزیڈنٹل فارم آف گورنمنٹ ہے۔ امریکہ کا صدر بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ امریکہ کا حقیقی شہری ہو، اس کی عمر 35 سال ہو۔ امریکہ کے صدر کو دنیا کا مضبوط ترین صدر سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ کے صدر کے عہدے کی مدت یعنی ڈیوریشن 4 سال ہوتی ہے۔ یہاں کی قانون ساز مجلس کو کانگریس کہا جاتا ہے، جو 2 ایوانوں پر مشتمل ہے۔ یہاں کا ایوان بالا یعنی سینٹ دنیا کا طاقتور ترین سینٹ مانا جاتا ہے، جس کو اعزاز اور اختیارات دونوں حاصل ہیں۔ ملک کے مشہور وکلا، جنرل اور سیاستدان اس کے رکن ہوتے ہیں، جنہیں عوام براہ راست منتخب کرتی ہے۔ سینٹ کے ارکان کی تعداد 100 ہوتی ہے۔ یہاں 2 پارٹی سسٹم ہے، ڈیموکریٹک اور ریپبلکن۔ یہاں 2 بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں۔ سپریم کورٹ ملک کی سب سے بڑی عدالت ہوتی ہے۔ دوستو، آبادی کے لحاظ سے امریکہ کی سب سے بڑی ریاست کیلیفورنیا اور سب سے چھوٹی ویومنگ ہے۔ رقبہ کے لحاظ سے سب سے بڑی ریاست الاسکا اور سب سے چھوٹا روڈ آئی لینڈ ہے۔ یہاں کا موجودہ صدر جو بائیڈن، نائب صدر کامالا ہارس، ہاؤس اسپیکر نینسی پیلوسی اور چیف جسٹس جان رابرٹ ہیں۔ اس ملک کا دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی اور اس ملک کی 50 ریاستیں ہیں۔ اس ملک کا کالنگ کوڈ +1 اور کرنسی امریکی ڈالر ہے۔ اس ملک کے جھنڈے میں 50 سٹارز ہیں جو 50 ریاستوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ دوستو، امریکہ اپنی سائنسی اور ٹیکنالوجی کی ایجادات اور نئی ایجاد ہونے والی مصنوعات کی پیداوار کے لیے دنیا میں بہت مشہور ہے۔ دوسری جنگ عظیم دوم میں امریکہ نے ایٹم بم کی ایجاد کے کام کی سربراہی کر کے ایک نئے ایٹمی دور کی بنیاد رکھی۔ امریکہ راکٹ، ہتھیار، مادی سائنس، کمپیوٹر، انٹرنیٹ، میڈیسن اور دیگر شعبہ جات میں بہت ترقی کر چکا ہے۔ اسی ترقی کی وجہ سے امریکہ بہت سارے نوبل پرائز اپنے نام کر چکا ہے۔ امریکہ نے ٹیکنالوجی میں ترقی کی معراج تب دکھائی جب امریکہ کے نیل آرم اسٹرانگ نے پہلی بار 1969 میں اپولو 11 کی مدد سے چاند پر قدم رکھا۔ دوستو، امریکہ کو قدرت نے تمام دولت سے نوازا ہے۔ یہاں سونا، لوہا، تیل اور کوئلہ وغیرہ کے وافر مقدار میں ذخائر موجود ہیں۔ یہاں 17,000 سے زیادہ اقسام کے پودے اور درخت پائے جاتے ہیں، جن میں 5,000 صرف کیلیفورنیا میں پائے جاتے ہیں۔ ان میں دنیا کے سب سے لمبے، سب سے بھاری اور سب سے پرانے درخت بھی پائے جاتے ہیں۔ ملک کا بیشتر حصہ قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، لیکن ابھی تک یہ ملک اپنی توانائی کے لیے زیادہ تر دیگر ممالک پر انحصار کرتا ہے۔ قدرتی دولت سے لبریز اور عمدہ آب و ہوا کی وجہ سے یہ ملک زراعت، صنعت و حرفت، سائنس اور
ٹیکنالوجی میں زبردست ترقی کر کے دنیا کا انتہائی ترقی یافتہ ملک بن چکا ہے۔ 1991 میں سوویت یونین کے زوال کے بعد امریکہ دنیا کی سپر پاور کے طور پر ابھر کر سامنے آیا، اور اب کسی بھی میدان میں دنیا کا کوئی دوسرا ملک اس کا ہم پلہ نہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے۔ اللہ نگہبان۔